السلام علیکم، مدارس نیوز کے ساتھ میں ہوں محمد میاں حمادی۔ جامعۃ رشید لاہور کیمپس میں مجمع العلوم الاسلامیہ کے زیر انتظام دو روزہ تربیتی ورکشاپ برائے اساتذہ شعبہ قرآن کا کامیاب انعقاد۔ مجمع العلوم الاسلامیہ پاکستان کے زیر انتظام جامعۃ رشید لاہور کیمپس میں شعبہ قرآن کی تدریس سے وابستہ اساتذہ کرام کے لیے منعقد کی جانے والی ورکشاپ پوری کامیابی کے ساتھ جاری ہے۔ اس ورکشاپ میں پنجاب بھر کے مدارس کے اساتذہ کرام شریک ہیں۔ اس ورکشاپ کے ٹرینرز میں مجمع العلوم الاسلامیہ کے شعبہ تربیت اساتذہ و ادارہ جاتی ترقی کے مسئول جناب ڈاکٹر الطاف الرحمن، جامعہ عالمیہ بنوریہ کے شعبہ تحفیظ القرآن کے مسئول مولانا قاری عبد المنان، جامعۃ رشید کراچی کے شعبہ تحفیظ القرآن کے مسئول مولانا قاری محمد عرفان صاحب اور نائب امام جامعۃ رشید مولانا قاری کاشف صاحب شامل ہیں۔ یہ پوری ٹیم انتہائی محنت و لگن سے یہ ورکشاپ کروا رہی ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالی مجمع العلوم کی ان خدمات میں دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرمائیں اور مدارس کی ترقی و کامرانی کا باعث بنائیں۔